عوامی نیشنل پارٹی سندھ کے زیر اہتمام جنرل وقت سے خطاب کرتے ہوئے سینٹر شاہی سید نے کہا کہ ہم نے امن کی خاطر اپنے ساتھیوں کو شہید کرایا اور صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا. جبکہ ہم کاروباری لوگ ہیں, ہمارے پاس کراچی کی چابی ہے, ہم جب چاہیں کراچی کو بند کر سکتے ہیں, لیکن ہم امن پسند لوگ ہیں. ہماری ترجیح ہے کہ ہم شہر میں امن خوشحالی لائیں. آج بھی الحمدللہ ہم جب چاہے جس وقت چاہے شہر کو بند کر دے, ہمارا منشور ہی نہیں ہے, ہم اس شہر کو چلانا چاہتے ہیں. ہم سب کو برابری کی بنیاد پہ ہمیں بھی برداشت کرو. جب آپ اپنے آپ کو ہندوستان سے آئے, آپ نے اس ملک میں رہے, آپ کے ابا وطن بڑی قربانیاں تھی, آپ کو شہر نے ایکسپٹ کر دیا, تو آپ ہمارا اس ملک ہم اس مٹی اس دھرتی کے ہے, آپ ہمیں بھی قبول کرو اور ہمیں بھی وہی عزت چاہیے جو آپ کو چاہیے. انہوں نے بتایا کہ ماضی میں اخوان وار کے نام پر جہاد نہیں بلکہ فساد کیا گیا, ہمیں کراچی میں نسوار اور اخروٹ کے تانے دیے گئے. ان کا کہنا تھا کہ شہر اس وقت مسائل کا گڑھ بن چکا ہے, جبکہ شہر کو بڑی تعداد میں ترقیاتی منصوبوں کی ضرورت ہے. جبکہ اس موقع پر دیگر مقررین کے ساتھ ساتھ سینیٹر شاہی سید نے بھی خان عبدالغفار خان باچا خان کو خراج تحسین پیش کیا. ندیم صدیقی, میٹرو ون نیوز.